कितना वड्डा नेटवर्क है यार उदा, और कितनी वड्डी माफिया है वो। मैंने गोगी के ऊपर जो व्लॉग किया तो उसके बाद धमकी पहुंचाने वाले अहबाब जो थे वो सरगर्म, मैं क्या बंदे दा पुत्र बन, धमकियां ना ला। देखो यार ये कितनी बड़ी बड़ी वारदातें डाल रहे थे और ये रियासत मदीना बना रहा था। और गोगी बच्ची जो है ना उसके ख़िलाफ़ बड़ा प्रोपेगेंडा होगा। पीर रहमत चिश्ती साहब जो हैं, जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी जुए की बुक चलाते हैं, हमें ये पैगाम पहुंचाया गया है कि ये जो डील करवाई गई थी जनाब इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी के दौर के अंदर, और जिस तरह उनको क्लीन चिट दिलवाई गई थी नैब से और दूसरे अदारों से। अस्सलाम वालेकुम जी, आ गया वो शाहकार जिसका था इंतज़ार। लेकिन उससे पहले आपको आज़ादी मुबारक, और पाँ पाँ करने की इजाज़त नहीं है। हमने तो ये दुआ मांगी थी ना कि खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे वो फसल गुल के जिसे अंदेशाए ज़वाल ना हो। ठीक है, तो अब इसकी अमेंडेड फॉर्म आ गई है जी। खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे वो फसल गुल के जिसे अंदेशा है पाँ पाँ ना हो। ठीक है, हर पासे पाँ की हो है, पाँ की हो है, पाँ पाँ। ठीक है, आगे से यही आजकल डायलॉग जो है वो चल रहा है। 13 अगस्त की रात से लेके 14 अगस्त का आज का पूरा दिन, जिस दिन मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ, तो अर्ज़ ये करना था कि जी जवाब आ गए। ठीक है, जवाब में जनाब पहले जब हमने कितना वड्डा नेटवर्क है यार उदा, और कितनी वड्डी माफिया है वो। मैंने गोगी के ऊपर जो व्लॉग किया तो उसके बाद दोस्त अहबाब की शक्ल के अंदर समझाने वाले, लेकिन दरअसल धमकी पहुंचाने वाले अहबाब जो थे वो सरगर्म हो गए। अहबाब नहीं, आप, मेरा मतलब है 5-7 साल पहले किसी को मिले होंगे किसी महफिल में, 4-5 साल पहले, 2-3 साल पहले आपका फ़ोन एक्सचेंज हुआ होगा। तो पहले उसने तारुफ करवाया, उसने कहा कि जी वो बहुत बड़ी माफिया है, आपने किसको हाथ डाल दिया, ये कर दिया, वो तो गाड़ी का एक्सीडेंट करवा देती है, ये कर देती है। मैं क्या बंदे दा पुत्र बन, धमकियां ना ला। ठीक है, नहीं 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 नहीं, मैं धमकी तो नहीं लगा रहा, आप तो भाई हैं, मेरे दोस्त हैं, आपके तो मेरे साथ फ़लाँ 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 ताल्लुकात भी हैं और मैं तो आपको तब से जानता हूँ हैं। लेकिन ये है कि मैंने कहा मैं भाई को वार्न कर दूँ। मैंने कहा जी वार्निंग जड़िए ਉਹਨੂੰ जवाब ਵਿੱਚ वार्निंग मेरे वालों भिजवा दें, उनको अपना नुक्ता नज़र देना है तो दे, धमकी ना लगाएं। ठीक है, फिर हम भी आगे से फिर धमकियां लगाने वाले हैं, तो भावें साडा कख भी ना रहे लेकिन असी भी अगों धमकी ला देने होंगे। तो वो खैर जनाब वो फिर दूसरे तीसरे बंदे के ज़रिए वो मैसेज आ गया कि जनाब वो जो 65 करोड़ वाला वाक़या आपने बताया है वो वन साइडेड स्टोरी है, वो ऐसे नहीं था। मैंने कहा जी फिर कैसे था? तो उन्होंने कहा कि बुनियादी तौर पे रेमू टुंडा जो है यानी कि पीर रहमत चिश्ती साहब जो हैं, जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी जुए की बुक चलाते हैं और जिनको एजेंसियों ने ट्रैप कर लिया था, और मैंने अपने पिछले व्लॉग के अंदर अर्ज़ किया है, ट्रेस कर लिया था सॉरी, क्योंकि अगर वो भारतीय शहरियों के साथ राब्तों में ना आता वो शख्स तो उसको अभी और भी किसी ने हाथ नहीं डालना था। लेकिन वो पप्पू के साथ राब्ते में आ गया और पप्पू ने जो था उसके साथ कम्युनिकेशन में वो नज़रों में आ गया, तो उसको ट्रैक कर लिया गया। तो फिर वो राना अजीम ने स्टोरी ब्रेक की थी ना, राना साहब को आपको पता है सोर्स एक ही होता है, तो राना साहब ने वो ख़बर ब्रेक कर दी। तो उसके बाद मौसूफ को ख़बर भी पहुंचा दी, किसी नेक दिल सहाफ़ी ने ख़बर भी पहुंचा दी थी कि कल तेनू फाड़ लेना है नंबर 1 अदारे ने या नंबर 2 अदारे ने फाड़ लेना है। तो वो फिर आराम से एहतियातन चले गए दुबई में बैठ के उन्होंने किए मुज़ाकरात। लोग कहते हैं नैब के साथ मुज़ाकरात किए, प्ली बारगेन की, बहरहाल जो भी मुज़ाकरात किए उसमें जो लेन देन था वो करके आए, वापस आए। रेमू टुंडे ने यानी कि पीर रहमत चिश्ती साहब ने गिरफ़्तारी दी, फिर उसकी बेल हुई और बेल के बाद फिर मुकदमा डिस्पोज ऑफ हुआ। हमें ये पैगाम पहुंचाया गया है कि ये जो डील करवाई गई थी जनाब इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी के दौर के अंदर, और जिस तरह उनको क्लीन चिट दिलवाई गई थी नैब से और दूसरे अदारों से,
باقاعدہ عدالتی پروسیجر کر کے. ٹھیک ہے, کہانی سمجھ نہیں آئی, دوبارہ سناوا. کہانی یہ ہے کہ جب ریمو صاحب جو تھے, ریمو ٹنڈا یعنی کہ پیر رحمت چشتی صاحب, ایک ریڈار پہ آ گئے کہ وہ ایک انڈین شہری کے ساتھ مذاکرات کرتے ہوئے پائے جا رہے تھے. ان کی فون سے وہاں پہ کالیں جا رہی تھیں, تو پھر ان کے اوپر باقاعدہ مانیٹرنگ لگائی گئی ہے. لگا کے تو پتہ چلایا گیا کہ یہ تو بھائی یہاں پہ اربوں روپے کا کاروبار کر رہے ہیں. ویسے بھی یار پاک پتن جیسے علاقے میں جو وہ راجواہ جس کے اندر نہاتے ہوئے ہمارا بچپن گزرا ہے, اس راجواہ کے کنارے, رجوایا کہتے ہیں اس کو, رجوایا کے کنارے آپ کو ایک ریپلیکا ملے بکنگم پیلس کا, تو آپ تو ایک کلچرل شوق میں چلے جاتے ہیں. بکنگم پیلس کا ریپلیکا وہاں پہ بنا ہوا, کوئی 6-7 ارب روپے کا وہ جائیداد ہے. ٹھیک ہے, تو جب وہ جائیداد جو ہے وہ وہاں پہ آپ کو ملے تو آپ تو ایک کلچرل شوق میں چلے جاتے ہیں نا. تو ظاہر ہے اگر میرے جیسا بندہ کلچرل شوق میں چلا گیا کہ پاک پتن کے سے آگے تحصیل والا رجوایا, اور رجوائے کے کنارے ادھر کو آپ ہوتے کو ٹور پڑے تو ہیں سجے پاسے وہ ہے کیوں. اور جہاں بھی آپ ذرا شام کے دھندلکے میں جا رہے ہوں اور اس پہ روشنیاں پڑ رہی ہیں, ہوئے شہر میں لوڈ شیڈنگ ہے, اتنے روشنیاں بلی جا رہی ہیں, تو آپ ایک دفعہ شوق میں تو چلے جاتے ہیں نا. تو کوئی اور بھی شوق میں چلا گیا ہوگا. تو وہ جناب اپنا کی نا ہے ریمو ٹنڈے کا محل ہے, پیر رحمت چشتی صاحب, پیر رحمت چشتی صاحب کا محل ہے. تو اس پہ کسی اور کی نظر بھی پڑ گئی. جب وہ نظر پڑ گئی تو پہلے تو خبر بریک کروائی گئی, پھر وہ ظاہر اس سے پہلے ان کو کمیونیکیٹ بھی کر دیا گیا کہ آپ کی شامت آنے والی ہے. تو رحمت صاحب جو تھے وہ دبئی تشریف لے گئے, اور دبئی تشریف لے جا کے وہ بیٹھ گئے. پھر وہاں پہ انہوں نے اداروں کے ساتھ بھی اور نیب کے ساتھ بھی مذاکرات کیے, تو نیب کے رستے انہیں واپس لایا گیا. ان کے ساتھ پلی بارگن ہوئی. پلی بارگنس میں ظاہر ہے انہوں نے کچھ پیسے دینے تھے, انہیں کہا تھا کہ اب نہ دیے جائیں. پھر ان کے خلاف ڈھیلے میلے کیس فائل کیے گئے شہزاد اکبر کے ذریعے. وہ جیل میں گئے, 15-20 دن وہ جیل میں رہے. پھر وہاں سے ان کی ضمانت ہونے دی گئی, پھر ضمانت ہو گئی, اور ضمانت ہونے کے بعد پھر وہ کیس پکا ختم کروایا گیا. ادھر سے یہ پیغام آیا ہے کہ یہ 65 کروڑ روپیہ جو تھی یہ ڈیل تھی اس بات کی کہ آپ یعنی کہ فرا گوگی جو ہے وہ ریمو ٹنڈے یعنی کہ پیر رحمت چشتی کے خلاف کیس ختم کروائیں گی, اور یہ جو 65 کروڑ روپیہ ہوگا یہ اس کا افزانہ ہوگا. اور انہوں نے کہا کہ یہ جو تھا 65 کروڑ بہت کم لیا گیا کیونکہ معاملہ بہت بڑا تھا, اور خاور مانیکا صاحب کے ساتھ ریمو ٹنڈے یعنی کہ پیر رحمت چشتی صاحب کی خصوصی تعلقات کے باعث انہیں بازار سے خاص رعایت دی گئی. وہ بورڈوں پہ لکھا ہوتا ہے نا بازار سے بار آیت خریدے, تو انہیں بازار سے خاص رعایت دی گئی. انہوں نے کہا ورنہ تو وہ مطلب کہ ادھر موصوفہ کی طرف سے مبینہ کمیونیکیٹر نے یہ کہا کہ ورنہ تو یہ 2.5-3 ارب روپے کی گیم تھی, جو کہ ان تعلقات کے باعث کیونکہ ثالثی کی ہوئی تھی انہوں نے پرانے زمانے کے اندر جب بشرا بی بی کی صاحبزادی کو رضوان گوندل صاحب کی پولیس کے ساتھ ہوا تھا, تو اس معاملے کو سیٹل ڈاؤن کرنے کے لیے جو ثالث تھے وہ ریمو ٹنڈا یعنی کہ پیر رحمت چشتی صاحب تھے. تو انہوں نے جو اس کے باعث ان کے ساتھ رعایت برتی گئی اور 2.5-3 ارب روپے کی بجائے ان سے صرف 65 کروڑ روپیہ وصول کیا گیا. تو یہ تو وہ تو ادائیگی تھی. یہ پیر رحمت چشتی صاحب کی طرف سے ان کو گالم گلوچ کرنا یا ان کے پروپیگیٹ کرنا اور بقول ان کے مجھے خبر فیڈ کرنا, حالانکہ مجھے خبر پیر رحمت چشتی صاحب نے نہیں دی, مجھے خبر کہیں اور سے آئی. ٹھیک ہے, اور ادھروں بھی نہیں آئی جتنے رانا عظیم نو آئی سی. ٹھیک ہے, ساری اسپیشلی سورسز نے ادھر سے بھی نہیں آئی جدھر سے رانا عظیم صاحب کو آئی تھی. مجھے جو ہے وہ انسائیڈر نے بتائی ہے. اور میں عرض کروں پیر رحمت چشتی صاحب آپ بھی کوئی نقطہ نظر دینا چاہیں تو فرما دیں. اگر آپ کا ہم سے رابطہ نہ ہو تو اپنے دائیں طرف بات کر کے منہ کر کے بات کر دیں یا بائیں طرف منہ کر کے بات کر دیں. دونوں صورتوں کے اندر جو ہے وہ ہمارے تک انفارمیشن آپ کی پہنچ جائے گی. ویکھو ساڑی کتنا تک ریچ ہے گی. آپ اپنے سجے پاسے یا کھبے پاسے دونوں پاسے منہ کر کے گل کر دو ہوا دے وچ گل میرے کول پہنچ جانی جی. اینا کہ میں کلوز کڑکی لائی ہوئی ہے تواڈے کول. ٹھیک ہے, تو آپ بھی اگر اپنا نقطہ نظر دینا چاہیں تو بھجوا دیں. ان کا نقطہ نظر آیا تھا وہ ہم نے آپ تک پہنچا دیا ہے
کہ پاکستان کے سب سے بڑا جواریہ جس نے ساؤتھ افریقہ کے اندر بیٹنگ کے لیے سیکیورٹی منی جمع کروائی تھی، وہ سیکیورٹی منی جو ہے وہ گوگی نے نکلوا لی تھی جب وہ دبئی میں تھیں اور آج کل مالٹا میں ہیں، تو ان کے پاس ہے۔ اب جناب ہم نے جب اس بات کے اوپر ولاگ کیا تھا تو اس ولاگ کے بعد یہ گوگی صاحبہ کے قریبی ذرائع نے کہا کہ یہ وہ افزانہ تھا جو ان کو نیب سے نیب کے ذریعے کلیئر کروانے کا جو ہے وہ وصول کیا گیا تھا، اور یہ جھوٹ بول رہے ہیں کہ یہ پیسے جو انہوں نے بھجوائے تھے یہ پیسے ہمارا حصہ تھے۔ جیسی ہمیں انفارمیشن کمیونیکیٹ ہوئی ہے ہم نے ڈیکوڈ کر کے آپ کی خدمت میں عرض کر دی ہے۔ دیکھو یار یہ کتنی بڑی بڑی وارداتیں ڈال رہے تھے، اور یہ ریاست مدینہ بنا رہا تھا، یہ اٹک والا جڑا ہے یہ ریاست مدینہ بنانے چلا ہوا تھا، اور گوگی بچی جو ہے نا اس کے خلاف بڑا پروپیگنڈا ہوگا، اور یہ رضی دادا وغیرہ جیسے سب کو نا آپ لنک کر دیں غداری کے ساتھ۔ میں غدار۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ میں پھر حاضری ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔